کشمیر میں پاکستان مخالف اشتہاری مہم پر پاکستان کا سوئٹزرلینڈ سے احتجاج سوئس سفیر تھامس کولی کی دفتر خارجہ طلبی کہا گیا سوئٹزرلینڈ کسی خود بساہ ملک کے خلاف اپنی سرزمین استعمال نہ ہونے دے ایسا کرنا عالمی قوانین کے خلاف ورزی ہے آشا بھوانی ٹرسٹ کے ارکان کی ہر دل میں نہ سندھ ہائی کورٹ کا حکم مانا نہ وزیر اعلیٰ سندھ کے ہدایت کو خاطر ملائے آج بھی کالج کھلنے نہ دیا ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے کالج انتظامیہ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست سندھ ہائی کورٹ میں جمع کرا دی آج نیوز بنا طلبہ کی آواز ٹرسٹ انتظامیہ اور حکومت تک پہنچائی حق کی بات آشا بھوانی ٹرسٹ کے ذمہ داران بھی نے بھی اپنا موقف بتایا گرجہ والوں نے سرفی کے پاگل پر نے ایک اور جان لے لی تین لڑکیوں اور لڑکا دریا میں گر گئے لڑکیوں کو بچا لیا گیا لڑکا زندگی کی بازی ہار گیا کراچی میں اساتذہ کا تنخواہیں نہ ملنے پر احتجاج ریڈ زون جانے کی کوشش پر پولیس نے مظاہرین کو واٹر کینن سے دھو ڈالا چار مظاہرین گرفتار ریزرو پولیس کے برطرف اہلکاروں پر بھی احتجاج کے دوران حاضر سروس پولیس اہلکاروں کا لاٹھی چارج ایک برطرف اہلکار کی خود سوزی کی کوشش بھٹو نے تمام جماعتوں کو 73 کے آئین پر متفق کیا ہم نے اس آئین کو مزید مضبوط کیا پارٹیاں کبھی کمزور کبھی مضبوط ہوتی ہیں ہمارے تمام مسائل آپسی لڑائیوں کی وجہ سے ہیں آصف زرداری کا نوشہرہ میں خطاب کہا جتنا میں اس دھرتی کے درد کو سمجھتا ہوں کوئی نہیں سمجھتا یہاں کا درد پشتونوں کا درد وہ میرے دل کو لگتا ہے اس لیے کہ میرے دل میں بھی درد ہے تو اس درد سے اس دھرتی کے درد کو میں سمجھ سکتا ہوں اور کوئی نہیں سمجھتا پیپلز پارٹی نے بینظیر بھٹو قتل کیس میں انسداد دہشت گردی عدالت کے فیصلے کے خلاف تین اپیلیں لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں دائر کر دی سردار لطیف کھوسا کہتے ہیں بیوی شہید نے کہا تھا کچھ ہوا تو ذمہ دار پرویز مشرف ہوں گے ای میل میں بھی سیکیورٹی خدشات ظاہر کیے تھے مگر جلسے کے بعد سیکیورٹی ختم کر دی گئی سپریم کورٹ نے کلثوم نواز کی نااہلی کے لیے پیپلز پارٹی اور عوامی تحریک کی درخواستیں خارج کر دی کلثوم نواز کا مقدمہ پیناما سے مختلف ہے اقامہ ہوگا مگر تنخواہ تو نہیں مل رہی تھی اعتراض ہے تو الیکشن ٹریبیونل سے رجوع کریں جسٹس گلزار کے ریمارکس پہلے ہی کہا تھا الیکشن جیتوں یا ہاروں عدالت جاؤں گی 29,000 ووٹوں کی تصدیق تک رزلٹ جاری نہیں ہونے دیں گے تحریک انصاف کی رہنما یاسمین راشد کی پریس کانفرنس ناانصافی پر مبنی فیصلہ آپ کا پیچھا کرتا رہے گا NA 120 پر کلثوم نواز کی جیت پر مریم نواز کا ٹوئٹ شوہر کے ہمراہ والدہ کی عیادت کے لیے لندن چلی گئی پارٹی فنڈنگ کیس میں تحریک انصاف نے سال 2010 سے 2017 تک کی تفصیلات الیکشن کمیشن میں جمع کرا دی تحریک انصاف کے وکیل نے چیف الیکشن کمشنر سے دستاویزات جمع کرانے کی رسید مانگ لی چیف الیکشن کمشنر سخت برہم ہو گئے کہا آپ یہ دستاویزات جمع کرانے کے پابند ہیں وکیل کی معذرت پر بولے آپ ہر بار ایسا ہی کرتے ہیں نون لیگ کا سندھ میں کوئی وجود نہیں ایم کیو ایم اور تحریک انصاف قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کی کوشش کر لے ناکامی کے سوا کچھ نہیں ملے گا سپیکر سے اسمبلی آغا سراج دورانی کی گھوٹکی میں میڈیا سے گفتگو تانیہ خاص خیلی قتل کیس میں اہم پیشہ پولیس نے مرکزی ملزم خانو نوحانی اور مولا بخش نوحانی گرفتاری ظاہر کر دی ڈی آئی جی حیدرآباد خادم حسین رند کی پریس کانفرنس